ریڈ والی گاڑی جو ہے کافی لیٹ ہو رہی ہے، یہاں پہ فرنٹ مشکل تھا، پہلے ٹوٹا ہوا تھا، ڈرائیونگ بڑی سلو ہو رہی ہے، میں نے اندازہ لگایا ہے گاڑی سلو بھی جا رہی ہے اور شرم ریڈ والی گاڑی ریڈ ریڈ وہ بچوں کی بارش کھائی نہیں رکھتے ابھی، ایک پیڈل بن جائے گا تو سبزیاں ادھر میم ایک مٹی والی جگہ بنے گا، وہ دونوں کھیتوں کے درمیان میں نا وہاں بنے گا رائٹ بڑا۔